لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. قرآن کریم کے فضائل اور اجر و ثواب کے ضمن میں بہت ساری روایتیں آتی ہیں، ان میں سے چند ایک روایتوں کو آپ کے سامنے آج جمع کرنے کی کوشش کروں گا. امام بخاری رحمہ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں بہترین شخص وہ ہے جو قرآن مجید کا علم حاصل کرے اور لوگوں کو قرآن کریم کی تعلیم دے. صحیح بخاری جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 752. امام مسلم روایت کرتے ہیں کہ حضرت برا رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص سورہ کہف پڑھ رہا تھا، اس کے گھر میں ایک جانور تھا، اچانک وہ جانور بدکنے لگا. اس نے دیکھا کہ ایک بادل نے اس کو ڈھانپا ہوا ہے. اس شخص نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس واقعے کا ذکر کیا. آپ نے فرمایا، اے شخص پڑھتے رہو، یہ سکینہ ہے جو قرآن مجید کی تلاوت کے وقت نازل ہوتی ہے. صحیح مسلم جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 269. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص قرآن مجید میں ماہر ہو وہ معزز اور بزرگ فرشتوں کے ساتھ رہتا ہے، اور جس شخص کو قرآن مجید پڑھنے میں دشواری ہوتی ہو اور وہ اٹک اٹک کر قرآن پڑھتا ہو، اس کو 2 اجر ملتے ہیں. صحیح بخاری جلد 1 صفحہ 269. اب 2 اجر کس چیز کے ملتے ہیں؟ ایک اجر تو اس کو قرآن پڑھنے کا ملتا ہے، اور دوسرا باوجود مشقت کے اس نے قرآن مجید کی تلاوت ترک نہیں کی، اس کا بھی ثواب ملتا ہے. اچھا اب آئیے امام ترمذی کی ایک روایت دیکھتے ہیں. مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ سنو، عن قریب فتنے برپا ہوں گے. میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان فتنوں سے نکلنے کی کیا صورت ہے؟ آپ نے فرمایا، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، اس میں تم سے پہلے لوگوں کی خبریں ہیں، تمہارے بعد آنے والوں کی پیش گوئیاں ہیں، اور یہ تمہارے درمیان حکم ہے، یعنی کہ فیصلہ کرنے والا ہے. یہ حق اور باطل کے درمیان فیصل ہے، بے فائدہ نہیں ہے. جس متکبر نے اس کو ترک کر دیا، اللہ اس کو ہلاک کر دے گا. جس نے اس کے علاوہ کسی اور چیز میں ہدایت کو تلاش کیا، اللہ اس کو گمراہی میں رہنے دے گا. یہ اللہ کی مضبوط رسی ہے، یہ حکمت آمیز نصیحت ہے، یہ صراط مستقیم ہے. اس کی وجہ سے خواہشات میں کجی نہیں آئے گی، کسی زبان کا کلام اس کے مشابہ نہیں ہو سکتا، علماء اس سے کبھی سیر نہیں ہوں گے، بار بار پڑھنے کے باوجود اس سے اکتاہٹ نہیں ہوگی، اس کے اسرار کبھی ختم نہیں ہوں گے. جنہوں نے جب اس کو سنا تو اس پر ایمان لانے میں بالکل توقف نہ کیا، اور بے ساختہ کہہ اٹھے کہ بے شک ہم نے حیرت انگیز کلام سنا جو صراط مستقیم کی طرف ہدایت دیتا ہے. ہم اس پر ایمان لے آئے. جس نے اس کے مطابق کہا اس نے سچ کہا، جس نے اس پر عمل کیا اس کو اجر دیا گیا، جس نے اس کے مطابق حکم کیا اس نے عدل کیا، جس نے اس کی دعوت دی وہ صراط مستقیم پر ہدایت یافتا ہے. جامع ترمذی صفحہ 412-413. امام ترمذی ایک اور روایت لاتے ہیں صفحہ نمبر 413 پر ہی، کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے کتاب اللہ سے ایک حرف پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے، اور ایک نیکی کا 10 گنا اجر ہے. اور میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے اور لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے. اور یہ حدیث جو ہے درجہ حسن صحیح پر ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن
قرآن پڑھنے والا آئے گا تو قرآن کہے گا اے رب اس کو مزین کر، تب اس کو عزت کا تاج پہنایا جائے گا۔ پھر قرآن کہے گا اے رب اس کو اور مزین کر، تو اس کو عزت والے حلے پہنائے جائیں گے۔ پھر قرآن کہے گا اے رب اس سے راضی ہو جا، تو اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائے گا۔ پھر اس شخص سے کہا جائے گا قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجوں میں چڑھتا جا، اور ہر آیت کے بدلے میں اس کو نیکی دی جائے گی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ جامع ترمذی صفحہ نمبر 413۔ هذا حدیث حسن، امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث اپنی اسناد کے لحاظ سے درجہ حسن پر ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کے پیٹ میں قرآن نہ ہو وہ ویران گھر کی مانند ہے۔ یہ حدیث بھی حسن صحیح ہے، اسے جامع ترمذی میں روایت کیا گیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن پڑھنے والے سے کہا جائے گا قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجوں میں چڑھتا جا، اور جس طرح دنیا میں آہستہ آہستہ قرآن پڑھتا تھا اسی طرح پڑھ، جہاں تو آخری آیت پڑھے گا وہی تیرا ٹھکانہ ہوگا۔ هذا حدیث حسن صحیح، امام ترمذی کہتے ہیں یہ حدیث بھی درجہ حسن صحیح پر ہے۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، علانیہ قرآن پڑھنے والا علانیہ صدقہ کرنے والے کی مانند ہے، اور پوشیدگی سے قرآن پڑھنے والا پوشیدگی سے صدقہ دینے کی مثل ہے، صدقہ دینے والے کی مثل ہے۔ اسے بھی جامع ترمذی میں روایت کیا گیا ہے صفحہ 414 پر۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، یعنی کہ یہ حدیث قدسی ہے، جو شخص قرآن پڑھنے میں مشغولیت کی وجہ سے میرا ذکر نہ کر سکے، یعنی جو زائد ذکر ہے، جو شخص قرآن پڑھنے میں مشغولیت کی وجہ سے میرا ذکر نہ کر سکے اور مجھ سے دعا نہ کر سکے، میں اس کو دعا کرنے والے سے زیادہ عطا فرماؤں گا، اور اللہ کے کلام کی فضیلت باقی کلاموں پر ایسی ہے جیسے اللہ کی فضیلت مخلوق پر ہے۔ سبحان اللہ۔ اور یہی وہ فرق ہے میرے بھائی اور میری بہنوں، جو بہت سارے لوگوں کو مغالطہ ہوتا ہے، وہ قرآن کو صرف کتاب اللہ سمجھتے ہیں، حالانکہ قرآن جو ہے وہ کتاب اللہ تو ہے، پر ساتھ کلام اللہ بھی ہے، اللہ کا کلام بھی ہے، اسی لیے اس کو ایک فضیلت حاصل ہے باقی کلاموں پر۔ اچھا، اسے بھی امام ترمذی نے جامع ترمذی میں روایت کیا ہے صفحہ 415 پر۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی ایک روایت جامع ترمذی میں اسی صفحے پر آتی ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹھہر ٹھہر کر قرآن پڑھتے تھے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹھہر ٹھہر کر قرآن پڑھتے تھے، الحمدللہ رب العالمین یہ پڑھتے، پھر ٹھہرتے، پھر پڑھتے الرحمن الرحیم، پھر ٹھہرتے، پھر پڑھتے مالک یوم الدین، پھر یہ پڑھتے۔ تو بہرحال ٹھہر ٹھہر کر آپ قرآن پڑھتے تھے، یہ جامع ترمذی کی روایت صفحہ 415۔ اسی طرح سنن کبریٰ میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 17 پر حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ کی مخلوق سے کچھ لوگ اہل اللہ ہیں۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا اہل قرآن، وہ اہل اللہ ہیں اور اللہ کے خاص بندے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صرف دو شخصوں میں حسد یعنی رشک جائز ہے، ایک وہ شخص جس کو اللہ نے مال دیا اور وہ دن رات اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اور دوسرا وہ شخص جس کو اللہ نے قرآن دیا اور وہ دن رات قیام میں قرآن پڑھتا ہے۔ اسے بھی سنن کبریٰ میں روایت کیا گیا ہے جلد 5 صفحہ 27۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے قرآن مجید پڑھا اور اس کو حفظ کیا، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کر دے گا، اور اس کو
اور اس کے گھر کے 10 ایسے افراد کی شفاعت کرنے والا بنائے گا جس میں سے ہر ایک کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہو۔ اس روایت کو سنن ابن ماجہ صفحہ نمبر 19 پر روایت کیا گیا ہے۔ حافظ نور الدین الہیثمی رحمت اللہ علیہ، ان کی مشہور حدیث کی کتاب ہے جس کے ریفرنسز میں آپ کو پہلے بھی دے چکا ہوں، مجمع الزوائد۔ امام ہیثمی جو ہے زیادہ تر مشہور ہے، حافظ نور الدین، اور یہ حافظ جو ہیں یہ قرآن والے حافظ نہیں ہیں، یہ حدیث میں ایک درجہ ہوتا ہے علماء حدیث میں، جس کی تفصیلات میں آپ کو پہلے دے چکا ہوں۔ جو حافظ نور الدین الہیثمی رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں قرآن مجید پڑھانے کا حکم دیا اور اس پر برنگیختہ کیا اور فرمایا، قیامت کے دن جب قرآن پڑھنے والے کے گھر والوں کو بہت سخت حاجت ہوگی تو قرآن ان کے پاس آئے گا اور مسلمان سے کہے گا، مجھے پہچانتے ہو؟ وہ شخص کہے گا، تو کون ہے؟ وہ کہے گا، میں وہ ہوں جس سے تم محبت کرتے تھے اور اس سے جدائی کو ناپسند کرتے تھے، جو تم کو کھینچتا تھا اور تم کو قریب کرتا تھا۔ وہ شخص کہے گا، شاید تم قرآن ہو؟ پھر قرآن اس کو اس کے رب عز و جل کے پاس لے جائے گا، اس کی دائیں طرف فرشتہ ہوگا، بائیں طرف جنت ہوگی، اس کے سر کے اوپر سکینہ کو رکھا جائے گا اور اس کے ماں باپ کو تمام دنیا سے قیمتی حلے دیے جائیں گے۔ وہ کہیں گے کہ ہمارے اعمال تو اس انعام کے لائق نہیں، یہ کس چیز کا صلہ ہے؟ قرآن کہے گا، یہ تمہارے بیٹے کے قرآن پڑھنے کی وجہ سے ہے۔ اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے، اس کی سند میں سوید بن عبدالعزیز جو ہے یہ متروک راوی ہے اور حشیم نے اس کے متعلق اچھے کلمات کہے ہیں۔ بہرحال تو یہ ایک اختلاف ہے محدثین کے نزدیک، ایسے ہوتا ہے بعض روایتوں میں، راویوں میں اختلاف ہوتا ہے۔ بہرحال اس کے جو باقی راوی ہیں وہ درجہ ثقہ پر ہیں۔ تو مجمع الزوائد جلد 7 صفحہ 160، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے بزرگ لوگ حاملین قرآن ہیں۔ اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے، یہ مجمع الزوائد میں بھی آتی ہے جلد نمبر 7 صفحہ 161 میں، لیکن اس کی سند میں سعد بن سعید جو ہے یہ ضعیف راوی ہے۔ اچھا، معاذ ابن انس، اچھا ضعیف جو ہے میں پہلے بتا دوں کہ ضعیف جو ہے اس کی کئی اقسام ہوتی ہیں، 35-36 سے بھی زیادہ اقسام ہوتی ہیں اس کی، اور پھر اس میں دیکھنا ہوتا ہے کہ ضعف کس چیز میں، پھر محدثین جو ہے اس کو روایت کرتے ہیں یا پھر نہیں روایت کرتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے ہر چیز جو آپ کے سامنے آئے کہ بھئی اس روایت میں ضعف ہے تو پھر محدثین اس پہ تحقیق کرتے ہیں کہ ضعف کی وجہ کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ اپنی ذات میں تو ضعیف ہو لیکن اس کو کسی اور طریق سے قوی سند مل گئی ہو، تو یہ پھر حسن لغیری ہی ہو گئی ہو، اپنی ذات میں ضعیف ہو لیکن غیر میں حسن ہو۔ تو بہرحال تحقیق کرنی ہوتی، اور ضعیف کا مطلب ہمیشہ متروک نہیں ہوتا کہ یہ ترک شدہ حدیث ہے، یا یہ بھی نہیں ہوتا کہ یہ منکر ہے، تو دیکھنا ہوتا ہے کہ ضعف کس وجہ سے ہے۔ حضرت معاذ ابن انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا، جس شخص نے سبحان اللہ العظیم کہا اس کے لیے جنت میں ایک پودا لگایا جاتا ہے، اور جس نے پورا قرآن پڑھا اور اس پر عمل کیا اس کے والدین کو تاج پہنایا جائے گا جو سورج کی روشنی سے زیادہ حسین ہوگا۔ اس حدیث کو امام احمد نے روایت کیا ہے، مجمع الزوائد جلد نمبر 7 صفحہ 161-162 پر بھی آتی ہے، اور اس کی سند میں زبان بن قائد جو ہے یہ ایک راوی ہے جس کے بارے میں علماء نے کہا ہے کہ یہ ضعیف راوی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے قرآن مجید کی کسی ایک آیت کو قصدن سنا اس کے لیے ایک نیکی کو دوگنا کر کے لکھا جاتا ہے، یعنی دوگنا کر کے لکھا جاتا ہے، اور جس نے اس کو تلاوت کیا وہ قیامت کے دن اس کے لیے نور ہو جائے گا۔ یعنی قرآن مجید کی ایک آیت کو جس نے سنا، اور ایسا نہیں کہ چل رہا تھا سن لیا، اس کی سماعت کے لیے بیٹھا، اس کو قصدن سنا، اس کے لیے ایک نیکی کو دگنا کر کے لکھا جاتا ہے، اور جس نے اس کی تلاوت کی وہ قیامت کے دن اس کے لیے نور ہو جائے گی۔ اس حدیث کو امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے، اس کی سند میں عباد بن میسرہ ہے، امام احمد نے اس کو ضعیف کہا ہے لیکن امام ابن حبان نے اس کی توثیق کی ہے۔
تو اسی لیے جو ہے اس کو پھر یہی ہوتا ہے جیسے میں نے آپ سے کہا نا کہ بعض علماء جو ہے ایک راوی پہ جرح کرتے ہیں اور ان کے نزدیک اس کے بارے میں جو معلومات آتی ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اس پر ضعف کا ریزولوشن پاس کرتے ہیں اور پھر دوسرے ائمہ کرام جو ہے اس کو تفصیلات دیکھ کر اس کو ثقہ قرار دیتے ہیں. تو اس لیے دیکھنا پڑتا ہے کہ محدثین کے نزدیک فلاں راوی کی کیا رائے ہے. بہرحال حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قرآن پڑھنے والا جب قرآن کے حلال کو حلال قرار دے اور اس کے حرام کو حرام قرار دے تو اپنے گھر کے ان 10 افراد کے لیے شفاعت کرے گا جن میں سے ہر ایک کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہوگی. اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے, یہ بھی مجمع الزوائد جلد نمبر 7 صفحہ 162 پر آتی ہے. اور اسی طرح جو ہے اس کے راویوں میں, اس کی سند میں جعفر بن حارث ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ضعیف راوی ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا, جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ اس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرے وہ غور کرے, اگر وہ قرآن سے محبت کرتا ہے تو وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے. اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے اور اس کے تمام راوی جو ہے وہ درجۂ ثقہ پر ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود نے فرمایا, جو شخص علم کا ارادہ کرے وہ قرآن میں غور کرے کیونکہ اس میں اولین اور آخرین کا علم ہے. اس حدیث کو امام طبرانی نے کئی سندوں سے روایت کیا ہے اور ایک سند کے راوی حدیث صحیح کے راوی ہیں. اسے مجمع الزوائد میں امام ہیثمی نے بھی جمع کیا ہے جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 165. عثمان بن عبداللہ بن اوس اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مصحف میں دیکھے بغیر قرآن پڑھنے کا 1000 درجے اجر ہے, یعنی قرآن شریف یاد پڑھنے کا, اور مصحف میں دیکھ کر پڑھنے کا 2000 درجے اجر ہے. مصحف سے مراد قرآن مجید. اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے, اس کی سند میں ابو سعید بن عون ہے. ابن معبد سے اس کے متعلق دو روایت ہیں, ایک روایت میں اس کی تضعیف کی ہے کہ یہ ضعیف ہے اور دوسری میں اس کی توثیق کی ہے کہ ثقہ ہے. تو اگین ہوتا کیا ہے کہ کون سی روایت اس کے کس دور میں لی گئی اس کے اوپر بھی ثقہ غیر ثقہ جو ہے وہ رائج ہوتا ہے. تو اسماء الرجال میں پھر دیکھتے ہیں کہ اس راوی میں کیا وجہ تھی کہ اس کو فلاں حدیث میں تو ثقہ قرار دیا گیا اور فلاں حدیث میں اس کو ضعیف قرار دیا گیا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس شخص نے اپنے بیٹے کو ناظرہ قرآن پڑھایا اس کے اگلے اور پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے. ناظرہ قرآن پڑھایا صحیح معنوں میں تجوید کے ساتھ, اور جس نے اس کو زبانی قرآن پڑھایا تو قیامت کے دن اللہ اس کو ایسی صورت میں اٹھائے گا جیسے 14ویں رات کا چاند ہوتا ہے, اور اس کے بیٹے سے کہا جائے گا قرآن پڑھو اور جب بھی وہ ایک آیت پڑھے گا اللہ اس کے باپ کا ایک درجہ بلند کر دے گا, حتیٰ کہ اس کا بیٹا وہ تمام قرآن پڑھ لے گا جو اس کو یاد ہے. اس حدیث کو امام طبرانی نے معجم الاوسط میں روایت کیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو شخص بھی اپنے بچے کو دنیا میں قرآن کی تعلیم دیتا ہے اس کو قیامت کے دن جنت میں تاج پہنایا جائے گا, جس کو تمام جنت والے پہچان لیں گے کہ یہ دنیا میں اس کے بیٹے کو قرآن پڑھانے کی وجہ سے پہنایا گیا ہے. اس حدیث کو امام طبرانی نے معجم الاوسط میں روایت کیا ہے. اس کی سند میں جابر بن سلیم ہے جس کو ازدی نے ضعیف کہا ہے. بہرحال یہ حدیث مجمع الزوائد میں آتی ہے جلد 7 صفحہ 166. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس گھر میں قرآن پڑھا جائے اس میں بہت خیر ہوتی ہے اور جس گھر میں قرآن نہ پڑھا جائے اس میں کم خیر ہوتی ہے. اس حدیث کو امام بزار نے روایت کیا ہے اور اس کی سند میں عمر بن نبھان ہے جو ایک ضعیف راوی ہیں. مجمع الزوائد جلد 7 صفحہ 171. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنی زائد ضعیف حدیثیں بھی میں نے آپ کے سامنے, یا ایسی حدیثیں جن میں ایک آدھ راوی ضعیف تھا باقی ثقہ تھے, کیوں بیان کی؟ کیونکہ یہاں پر بات ہو رہی ہے فضائل قرآن کی, قرآن کی
فضیلت کی اور فضائل کے باب میں، اجر و ثواب کے باب میں کل محدثین کے نزدیک یہ رائے ہے کہ ضعیف حدیث بھی شامل ہوتی ہے، ضعیف حدیث کا روایت کرنا جائز ہے کل محدثین کے نزدیک. اور جہاں بات ہو عقیدے کی، جہاں بات ہو حلال حرام کی، تو ان مسائل میں پھر آپ کو درجہ صحیح کی روایات دیکھنی ہوتی ہے. بہرحال قرآن کریم فرقان مجید کے بے شمار فضائل ہیں، ان میں سے چند ایک میں نے یہاں اکٹھا کرنے کی طالب علمانہ کوشش کی ہے. اللہ تعالی ہماری کوششوں کو قبول فرمائے اور ہم سب کو قرآن کریم زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ان مختصر دروس جو میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں اس ہفتے قرآن سے متعلق، اس ضمن میں یہ پہلا درس ہوگا تاکہ تفسیر قرآن کے شروع کرنے سے قبل کچھ ایک ایسی انفارمیشن ہمارے ذہن تک پہنچ جائے کہ جس کے ذریعے ہم قرآن کے متعلق جان سکیں. وما علینا الا البلاغ. سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.